अस्सलामुअलैकुम दोस्तों एंड वेलकम टू इन्फो डायरी। दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर पर ले जाने वाले हैं जिसे लैंड ऑफ फायर यानी आग की सरजमीन कहा जाता है। यहाँ पर एक ऐसा फूल भी पाया जाता है जो पाँचों वक्त आज़ान की आवाज़ सुनकर खिल उठता है, जहाँ खाम तेल से गुस्ल किया जाता है। लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के नाम से शोहरत पाने वाले बुज़ुर्ग सैयद उस्मान मरवंदी भी इसी मुल्क के गांव मरवान में पैदा हुए थे। इस मुल्क का 95% रकबा एशिया में और 5% रकबा यूरोप में पाया जाता है। इस वीडियो में हम आपको आज़रबाईजान के बारे में ऐसे अजीबो गरीब हक़ाइक़ के बारे में बताएंगे जो आपको यकीनन हैरत में डाल देंगे। इसीलिए इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगी बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट कर लें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज़रबाईजान, जिसका ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ आज़रबाईजान है, ये नाम फ़ारसी और तुर्किश ज़बान से निकला है। आज़र का मानी आग और बाईजान कहते हैं हिफाजत करने वाले को, यानी आग की हिफाजत करने वाला। इसकी बड़ी वजह यह है कि एकोमेंडस ने 550 कबल मसीह में इस खित्ते पर फतह हासिल की और इसकी वजह से यहाँ मजूसी यानी आग को मानने वाले मज़हब की तरवीह हुई, जिसकी झलक आज भी जा बजा नज़र आती है। मशरक़ी यूरोप और मगरबी एशिया के दरमियान वाक़े जनूबी काफकास का सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा आबादी रखने वाला मुल्क आज़रबाईजान है। इसके मशरक़ में बहिरा कज़ूफ़, शुमाल में रूस, शुमाल मगरिब में जॉर्जिया और तुर्की, जनूब में ईरान और मगरिब में आर्मीनिया वाक़ हैं। आज़रबाईजान के 7 अज़ला पर 1994 में आर्मीनिया ने कब्ज़ा कर लिया था। अक़वाम मुत्तहिदा इसके आगे आज तक खामोश है। यहाँ लोगों की अक्सरियत आज़री ज़ुबान के साथ साथ रूसी और फ़ारसी ज़ुबान भी समझती है। टाइम के लिहाज से ये पाकिस्तान से 1 जबकि इंडिया से 1.5 घंटा पीछे है। आज़रबाईजान के बासियों का कहना है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती यहीं कहीं डूबी थी और एक कबीले का नाम तक उन्होंने नूह रखा हुआ है। आज़रबाईजान का दारुल हुकूमत बाकू है, जो आज अपनी बेबाकी की वजह से दुनिया भर के मंचलों के लिए एक नई मंजिल बन चुकी है। जदीद तर्ज़ तामीर और अपनी सफाई की वजह से बाकू दुनिया के सियाहों के लिए तवज्जो का मरकज़ बन रहा है और इसे आज़रबाईजान का सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर होने का एज़ाज़ भी हासिल है। यहाँ लड़कियाँ आम तौर पर यूरोपी लिबास ज़ेब तन करती हैं। ख़वातीन में पर्दे का बिल्कुल रवाज नहीं। अगर आप इनके टीवी चैनल्स को देखें तो लगता ही नहीं कि ये किसी मुसलमान मुल्क के टीवी चैनल्स हैं, क्योंकि इसे दूसरा यूरोप भी कहा जाता है। इसलिए यहाँ 1000 से ज़ायद एड्स के मरीज़ भी पाए जाते हैं। आज़रबाईजान में खाम तेल से गुस्ल क्यों किया जाता है? ये दुनिया का वो मुल्क है जहाँ 1847 में पहली मर्तबा खाम तेल निकाला गया। यहाँ खाम तेल को नफ्तालन कहते हैं। मौसम बहार और मौसम ख़िज़ा के दौरान यहाँ के तमाम होटल्स सियाहों की वजह से बुक हो जाते हैं, क्योंकि उनकी ख्वाहिश होती है कि वो खाम तेल से गुस्ल का मज़ा ज़रूर लें। उनका कहना है कि खाम तेल 70 से ज़ायद बीमारियों से बचाता है, जिसकी वजह ये 12वीं सदी का किस्सा सुनाते हैं। एक कारवान का ऊँट बीमार हो गया। कारवान वाले इस ऊँट को वहीं छोड़कर आगे बढ़ गए। पास ही वाफर मिकदार में तेल मौजूद था। बीमार ऊँट इस तेल में गिर गया। कुछ हफ्ते बाद जब वो कारवान वापस लौटा तो उसी ऊँट को तंदुरुस्त और बाकी तमाम ऊँटों से सेहतमंद पाया। तब से लोगों ने इस खाम तेल को आबे शिफा समझकर इससे नहाना शुरू कर दिया। यहाँ की सबसे मशहूर बिल्डिंग कैस्पीन के किनारे वाक़े है। होटल की इमारत आग के शोलों की मानद दिखाई देती है, इसलिए इसे फ्लेम टावर भी कहते हैं। ये बाकू की जदीद तरीन इमारत तस्वुर की जाती है। दोस्तों यहाँ पर आपको बताते चले जाएं
کہ یہاں کا سب سے بڑا تہوار جشن نورس ہے۔ یہ مجوسی کا کیلنڈر یعنی آتش پرستوں کے نئے سال کے آغاز کا دن ہے، اور اس سال کے آغاز پر تمام فیملی ممبرز اکٹھے ہوتے ہیں اور اپنی سال بھر کی داستان سناتے ہیں۔ نئے سال کے آغاز کی رات ایک دوسرے پر پانی پھینکتے ہیں کہ جو سختیاں ہوں وہ اس پانی سے دھل جائیں۔ پہلے دن 7 مختلف قسم کی ڈشز بنائی جاتی ہیں اور جشن کے تمام دنوں میں دروازہ لاک نہیں کیا جاتا۔ جشن کے پہلے دن اور رات کو لائٹ یا آگ جلا کر روشن رکھا جاتا ہے۔ اگر ایسا نہ کیا جائے تو اسے بدشگونی مانا جاتا ہے، اور آگ جلا کر سب ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر آگ کے گرد رقص کرتے ہیں اور آگ کے اوپر سے 7 مرتبہ جمپ لگاتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ آگ ان کی آنے والی تمام سختیوں کو جلا دے گی، اور جشن کے دنوں میں ٹیبل پر کینڈلز یا آگ جلا کر شیشے کے سامنے رکھی جاتی ہیں۔ ان کے مطابق شیشہ ان کے لیے خوشی، جبکہ آگ ان کی خوشیوں کی حفاظت کرتی ہے۔ اس دن بچے خالی بیگ یا کیپ گھر کے باہر رکھ کر دروازہ کھٹکھٹا کر چھپ جاتے ہیں، اور گھر والے اس میں کچھ نہ کچھ گفٹ رکھ دیتے ہیں۔ ناظرین محترم، آذربائیجان کی کل آبادی جولائی 2018 کے ایک اندازے کے مطابق 1,46,516 افراد پر مشتمل ہے، اور یہ ملک آبادی کے لحاظ سے 90 ملک میں شمار ہوتا ہے۔ دوستو، آخر کیا وجہ ہے کہ لوگ اتنی زیادہ تعداد میں آذربائیجان کیوں جانے لگے ہیں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ اس کے ویزا فیس کا کم ہونا، یعنی صرف $24، اور آپ انٹرنیٹ کے ذریعے ای ویزا بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور اس ملک میں آپ بائی روڈ بھی جا سکتے ہیں، جو کہ انتہائی سستا پڑتا ہے۔ دوسری سب سے بڑی وجہ، نوجوان یورپ جانے کے چکر میں آذربائیجان جاتے ہیں۔ باکو انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر امیگریشن حکام پاسپورٹ دیکھ کر اندازہ لگاتے ہیں کہ اس سے کتنے ڈالرز مانگے جائیں۔ اس رشوت ستانی کی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کے نوجوان یورپ جانے کے چکر میں آذربائیجان جاتے ہیں، پھر وہاں سے یورپ نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آذری حکام جانتے ہیں کہ یہ نوجوان کس مقصد کے لیے آ رہے ہیں۔ اگر ہمارے اپنے معاملات درست ہوں تو ایسی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ آذربائیجان کے کسی بھی باشندے کو آپ ملیں تو اس کی وضاحت اور گفت و شنید سے آپ کو مسلم ہونے کا تاثر نہیں ملے گا۔ شہر کے فٹ پاتھ پر چلتے ہوئے یا زیر زمین میٹرو ٹرین کے اسٹیشنوں پر جاتے ہوئے آپ کو جگہ جگہ شراب کے ٹھیلے نظر آئیں گے۔ یہاں شراب پانی کے بھاؤ بکتی ہے، اور سرے بازار کھلے آسمان تلے رقص و سرور کا انتظام ہوتا ہے، اور شراب خانوں میں نوجوان لڑکیوں کا ناچنا ایک مکمل انڈسٹری اختیار کر چکا ہے۔ کچھ ایسے پاکستانی اور انڈین بھی نظر آتے ہیں جو اپنی ماؤں اور بہنوں کا زیور بیچ کر، تو کوئی زمین کے ٹکڑے اور مال مویشی بیچ کر اس لیے آذربائیجان آئے تھے کہ رزق حلال کما سکیں، لیکن یہ بھی آذربائیجان کی حسینوں کا اسیر بن گئے۔ یہاں خواتین دکانیں چلاتی ہیں اور کاروبار کرتی ہیں۔ یہاں کھانا پینا اور طرز زندگی 100% روسیوں والا ہے۔ اس ملک کا نظام حکومت نیم صدارتی ہے، اور آئین کے مطابق یہ ایک اسلامی ملک نہیں بلکہ ایک سیکولر ملک ہے۔ اس کے فلیگ 3 قسم کی ہورزنٹل پٹیوں سے مل کر بنا ہے، ٹاپ بلو، سینٹر ریڈ اور باٹم گرین، اور درمیان میں ہلال اور 8 کونوں والا ستارہ ہے۔ نیلا رنگ یورپ کا حصہ، سرخ رنگ اور ستارے ترک نسل، اور سبز رنگ اسلام کی سرزمین کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ آذربائیجان کا ایک دلچسپ مقام کارپیٹ میوزیم بھی ہے، کیونکہ اس کی شکل ایک لپٹے ہوئے قالین کی طرح ہے۔ اس میوزیم کے سامنے ایک چھوٹا سا نہر کا جال بچھا ہے جس کو لٹل وینس کہتے ہیں۔ یہاں پانی کے اندر راہداریاں اور پانی کے اوپر پل بنا کر اسے یورپ کے شہر وینس کی شکل دی گئی ہے۔ آذربائیجان کی معیشت کا حجم $172 بلین ہے۔ آذری کرنسی کا نام مانت ہے، جو پاکستانی
86.95 روپوں اور انڈین 41.26 روپوں کے برابر ہے۔ آذربائیجان میں ینار ڈیگ ایک ایسی آگ کی دیوار ہے جو پچھلی کئی دہائیوں سے جل رہی ہے۔ اس کا ذکر 13ویں صدی میں مارکو پولو نے بھی کیا تھا۔ آذربائیجان سالانہ 15.15 ارب ڈالرز کی ایکسپورٹ کرتا ہے اور 9 ارب ڈالرز کی امپورٹ کرتا ہے۔ اس ملک میں چلنے والی گاڑیوں کا سٹیئرنگ لیفٹ سائڈ پر ہوتا ہے۔ ملک کی ڈائلنگ کوڈ +994 ہے اور انٹرنیٹ ڈومین نیم AZ ہے۔ دوستو، آپ آذربائیجان کے متعلق اپنے قیمتی خیالات سے ہمیں کومنٹس باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ایسی ہی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل انفو ڈائری کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔